الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ. آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایک بھائی کا سوال تھا کہ کیا بغیر سحری کے اندر کھائے پیے کسی شخص نے روزے کی نیت کر لی تو کیا اس کا روزہ ہو جائے گا یا نہیں. بغیر سحری کے کچھ کھائے پیے اگر کسی نے روزے کی نیت کر لی تو اس کا روزہ ہو جائے گا. اور اس کے اندر اس کے ضروری یہ ہے, مثلا ایک شخص صبح سحری کے وقت دیر سے اٹھا, جب اس کی آنکھ کھلی تو سحری کا وقت ختم ہو چکا تھا. اب سحری کا وقت ختم ہو چکا, اب اس نے روزہ بھی رکھنا ہے, اب اس کے لیے چاہیے اسے کہ اسی وقت وہ روزے کی نیت کر لیں اور اس کے بعد وہ کوئی چیز نہ کھائے نہ پیے تو اس کا روزہ برقرار ہے, اس کا روزہ پائے تکمیل تک اپنے روزے کو پہنچائے اور اس کا روزہ ہو جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.